السلام علیکم حضور خواجہ قبلہ عالم نور محمد مہاروی صاحب کا مزار یہ مین مرکزی دروازہ ہے دربار کے سجادہ نشین غلام معین الدین مہاروی صاحب ان کا نام بڑا خوبصورت دروازہ بنا ہوا ہے یہ باہر سے منگوایا تھا اور جہاں تک میری معلومات ہیں تو یہ دروازہ جو ہے یہ میرے خیال ہے تونسا والوں نے پیر پٹھان جو ہے انہوں نے منگوا کے نصب کروایا تھا یہ وضو خانہ ہے یہ اس طرف مسجد ہے یہ سامنے مدرسہ ہے یہاں پہ قرآن پاک کی تعلیمات اور جو درس نظامی کی کتب ہیں وہ پڑھائی جاتی ہیں یہ سامنے جو مزار نظر آ رہا ہے یہ خواجہ صاحب کے خلیفہ ہیں ان کے ہے اور اس طرف جو ہے وہ خواجہ غلام حسن بھٹی صاحب کا مزار ہے یہ سامنے خواجہ نور محمد مہاروی صاحب کا مزار آپ کو نظر آ رہا ہے واصف علی واصف صاحب کی طرف سے خواجہ نور محمد صاحب کے لیے کلام ہے یہ خواجہ صاحب کی حیات کے بارے میں ہے زوم کر دیتا ہوں السلام علیکم